أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون، ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. سورہ حجرات کی آیت نمبر 4 اور 5 کی تلاوت کی ہے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون، یقیناً وہ لوگ جو گھروں کے باہر سے حضور کو آوازیں دے رہے ہیں، اکثرهم لا يعقلون، ان میں سے اکثر لوگ نا سمجھ. ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم، اگر یہ لوگ صبر کر لیتے اور آپ کے گھر سے باہر نکلنے کا انتظار کر لیتے، لكان خيرا لهم، تو یہ ان کے حق میں اچھا ہوتا. والله غفور الرحیم، اللہ بڑا بخشنے والا اور رحم کرنے والا. اس سورہ مبارکہ کے آغاز میں یہ بات بیان کی گئی تھی کہ اللہ جل شانہ نے اس سورت کے اندر مختلف آداب بیان فرمائے ہیں جو اصالتاً تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارکہ سے متعلق ہیں، لیکن حکم ان کا عام ہے، سارے لوگوں سے متعلق. پہلا ادب جو اس سورت کی پہلی آیت کے اندر بیان فرمایا تھا وہ یہ تھا کہ حضور سے آگے مت بڑھو، آگے چلنے کی کلام میں، بات میں پہل کرنے کی کوشش مت کرو. ادب یہ ہے کہ جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پہل کرنے سے منع فرمایا، بڑے بزرگوں کا بھی یہی ادب بتلایا گیا کہ ان سے آگے چلنے اور پہل کرنے کی کوشش نہ کرو، یہ خلاف ادب. دوسرا ادب بتلایا گیا تھا لا ترفعوا اصواتکم، کہ اپنی آوازوں کو نبی کی آواز پر بلند مت کرو. ادب یہ ہے کہ بڑوں کے سامنے آہستہ اور پست آواز سے آدمی گفتگو کرے، ایسی آواز کے جس سے سنائی دے، برا نہ لگے، ناگوار نہ گزرے. کہ تیز آواز کانوں کو بھی بری لگتی ہے، طبیعت پر بھی گراں گزرتی. یہ دوسرا ادب پچھلی آیت کے اندر بیان فرمایا تھا. آج جو آیت نمبر 4 اور 5 کی تلاوت کی ہے، اللہ جل شانہ نے ایک تیسرا ادب اس آیت مبارکہ کے اندر بیان فرمایا ہے، وہ یہ کہ نبی کو دور سے آواز مت دو، باہر سے آواز مت دو، قریب جا کر بات کرو. دور سے، جیسے ہم کسی کو راہ چلتے ہوئے دور سے آواز دیتے ہیں، ارے فلاں بات سنو، یہ طرز عمل بڑوں کے ساتھ نازیبا ہے، خلاف ادب ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہی ادب بتلایا گیا کہ دور سے آواز دینے سے گریز کرو، قریب جا کر مخاطب ہو پست آواز کے ساتھ. اور تیسرا چوتھا ادب اسی آیت کے اندر جو سمجھ میں آ رہا ہے، ولو انہم صبروا، کہ جب کوئی بڑا بزرگ خصوصیت کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق ادب ہے، جب گھر پر آرام فرما رہے ہوں تو ان کے آرام اور راحت کا خیال کرو، ان کے نکلنے کا انتظار کرو، ان کے آرام میں یا ان کی مشغولیتوں میں مخل مت ہو اور ان کے آرام اور راحت کو خراب مت کرو. یہ دو آداب ان دو آیتوں کے اندر سمجھ میں آ رہے ہیں. علماء و مفسرین نے لکھا کہ یہ دو آیتیں در حقیقت خاص واقعے کے پس منظر میں نازل ہوئیں. عربوں کا ایک قبیلہ بنو تمیم تھا جس کا ذکر اس سورت کے آغاز میں بھی ہوا تھا. یہ عربوں کا ایک بہت بڑا قبیلہ تھا، بڑی تعداد میں ان کی افرادی قوت تھی. قوت اور افرادی قوت کی وجہ سے یہ حضرات تھوڑے سے نخروں والے، یا یوں کہہ لیں کہ تفاخر والے تھے، اپنی شان اور بڑائی جتلایا کرتے تھے. ان حضرات کا ایک قافلہ جو 70 کے قریب افراد پر مشتمل تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا. عام طور پر عرب قبائل کے وفود
حضور کی خدمت میں آتے تھے دین سیکھنے کے لیے. یہ حضرات جس وقت پہنچے تو وہ دوپہر کا وقت تھا, اور عام طور پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام دوپہر کے وقت تیلولے کے لیے اور آرام کے لیے چلے جاتے تھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام آرام کی غرض سے اپنے حجرے تشریف لے جا چکے تھے. یہ حضرات باہر سے ہی آواز دینے لگے, یا محمد اخرج الینا, اے محمد باہر نکلو, ہمیں آپ سے بات کرنی. حالانکہ ادب یہ تھا کہ اب آپ کے آرام اور راحت کا خیال کرتے, باہر آنے کا انتظار کرتے, پھر اپنا مدعا اور مقصد بیان کرتے. لیکن انہوں نے اپنی انتظار کو اپنی شان کے خلاف سمجھا. جیسے میں نے عرض کیا نا کہ افرادی اعتبار سے بڑی طاقت تھی, تو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے, تھوڑا سا فخر و تکبر ان کی طبیعتوں میں تھا, اس لیے انتظار کو انہوں نے ناگوار سمجھا, اپنے شان کے خلاف سمجھا. دروازے پر جا کر آواز دی, اس وقت کے مسلمان نہیں تھے, یا محمد اخرج علینا اخرج الینا, اے محمد باہر نکلیے, ہم نے آپ سے بات کر. تو بار بار آواز دے کر باہر نکالا. قصہ یہ ہے کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام باہر آئے تو یہ تفاخر کے طور پر, فخریہ طور پر کہنے لگے کہ ہم وہ لوگ ہیں, ان مدحنا شین و ان شتمنا شین و نحن اکرم العرب. ہم جب کسی کی تعریف کرتے ہیں تو وہ بڑا معزز ہو جاتا ہے معاشرے میں, اور جب ہم کسی کی برائی بیان کرتے ہیں تو وہ معیوب ہو جاتا ہے معاشرے میں, برا ہو جاتا ہے. اور ہم عربوں میں سب سے مکرم معزز قبیلے کے لوگ ہیں, اپنی فخریہ اپنی قبیلے کی حوالے سے فخریہ بات کرنے لگے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بات سن کر فرمایا, کذبتم, تم نے جھوٹ کہا, بلکہ ان مدح اللہ زین, در حقیقت اللہ کی مدح اور اللہ کی تعریف وہ تعریف ہے جو آدمی کو خوبصورت بناتی ہے. وَإِنَّ شَتْمَ اللَّهِ شَيْنٌ, اور اللہ کا کسی کی برائی بیان کرنا در حقیقت یہی صحیح معنوں میں عیبدار ہونا ہے, جو ذلیل و رسوا ہو جاتا ہے. وَأَكْرَمُ النَّاسِ عِنْدَ اللَّهِ يُوسُفُ وَيَعْقُوبُ, اور اللہ کے نزدیک لوگوں میں سب سے مکرم بندہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر اس نے کیا کہ لوگوں نے آپ کی ذات پر تہمت لگائی تھی, آپ کی تہمت کی مراعات اللہ جل شانہ نے آسمانوں سے نازل فرمائی, اس لیے خصوصیت کے ساتھ ان کو بیان فرمائے. پھر یہ لوگ کہنے لگے کہ ہم عربوں میں سب سے معزز ہیں, ہمارا خطیب سب سے بہترین خطیب, ہمارا شاعر سب سے بہترین شاعر. تو اپنے قبیلے کے ایک بڑے خطیب کو, جس کا نام عطارد ابن حوجب بتلایا گیا, اس کو کھڑا کیا, اور اس نے کھڑے ہو کر ایک فصیح و بلیغ خطبہ اپنے قبیلے کی بڑائی اور مدح پر بیان کیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے مقابلے میں انصار کے خطیب حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھڑا کیا, اور انہوں نے فی البدی وہ خطبہ حضور کی مدح میں اسلام کی صفات میں بیان کیا کہ ان کا خطیب تو سہم کر رہ گیا, دنگ رہ گیا, حیران رہ گیا. پھر انہوں نے اپنے بڑے شاعر کو کھڑا کیا, اس نے کچھ اپنی قومیت کے فخر و مباحت کے اندر کچھ اشعار پیش کیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حسان ابن ثابت, حضور کے جو شاعر تھے, ان کو کھڑا کیا, اور انہوں نے فی الودی جو اشعار اسلام کی اور حضور کی وصف پہ بیان کیا, تو سب کے سب متاثر ہوئے اور اعتراف کیا, یقیناً آپ کا خطیب ہی ہمارا خطیب سے بہتر ہے, اور آپ کا شاعر ہمارے شاعر سے بہتر ہے. اللہ نے ان سب کو ایمان کی توفیق دی, اور سب کے سب اسی وقت مشرف و اسلام ہوئے. جو بد تہذیبی کے ساتھ وہ آئے تھے, ایسے ہی تہذیب کے ساتھ, تکریم کے ساتھ, تعظیم کے ساتھ وہاں سے رخصت ہوئے. تو ان کا جو طرز عمل تھا, باہر سے ہی زور سے آوازیں دے دینا, یا محمد اخرج الینا, اے محمد باہر نکلو, ہماری بات سنو, ہم نے بات کرنی ہے, اللہ جل شانہ کو بھی ناگوار گزرا. ان آیات میں تنبیہ فرمائی, ان الذین ینادونک من وراء الحجرات,
اکثرهم لا يعقلون، یقیناً جو لوگ کمروں کے پیچھے، گھر کے پیچھے سے، باہر سے آپ کو جو آوازیں دے رہے ہیں، ان میں اکثر لوگ ناواقف ہیں، نادان ہیں. حجرات، حجرہ گھر کو یا کمرے کو کہا جاتا ہے جو رہائش یا سکونت کے لیے اختیار کیا ہو. اسی مناسبت سے اس سورت کو بھی سورہ حجرات کہا جاتا. یہاں حجروں سے مراد وہ ازواج مطہرات کے لیے بنائے ہوئے کمرے تھے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ازواج مطہرات کے لیے بنائے تھے. مسجد نبوی کے ساتھ متصل یہ سارے حجرے بنے ہوئے تھے. اور وہ حجرے بھی کیا، ایک ایک کمرہ تھا جس کی چھت جو ہے نا وہ کھجور کی چھال سے تھی، دیواروں میں کھجور کے تنے تھے، اور دروازے کے نام پر پردے، کپڑوں، موٹے کپڑے کے پردے لٹکے ہوئے تھے. چھت اتنی چھوٹی تھی کہ آدمی کو، نارمل قد کے آدمی کو بھی چھپ کر داخل ہونا پڑتا تھا. بالکل چند فٹ کی جو نا وہ چھت ہوا کرتی تھی، اور چند فٹ کا وہ کمرہ. اگر یہ کہا جائے تو شاید غلط نہیں ہوگا، آج کل کے واش روم بھی اس زمانے کے حجروں سے بڑے ہوتے ہیں، وہ اتنے چھوٹے تھے. تو گھر نام کی یہی چھوٹی سی، یوں کہہ لے کہ چھوٹا سا ان کا چھپڑ ہوا کرتا تھا. وہیں سے ہی باہر سے وہ آوازیں دینے لگے، من وراء الحجرات. اللہ جل شانہ نے ان کی کم عقلی کو یہاں پر بیان فرمایا، بد تہذیبی کو بیان فرمایا کہ نا سمجھ ہے، سمجھتے ہیں. اور عربوں کے اندر تعلیم کا فقدان تھا. خود مکے کے اندر جو مکے کے رہائشی قریش مکہ تھے، جو سب سے افضل اپنے آپ کو سمجھتے تھے، گنتی کے چند لوگ پڑھنا لکھنا معمولی سا جانتے تھے. اس کے علاوہ تعلیم نام کی کوئی شے نہیں تھی، کوئی تعلیمی درسگاہ نہیں، کوئی اسکول کالج نہیں، کوئی تعلیمی ادارہ نہیں. یہ سب جو ہے نا لا علم تھے ان ساری باتوں سے. اس لیے آداب، تعظیم، تقریب، ان ساری چیزوں سے انجان تھے. اللہ جل شانہ نے ان کے انجان پن کو یہاں بیان فرمایا، اکثرهم لا يعقلون، کے نا سمجھ ہیں. تو اس سے پہلا ادب یہی معلوم ہوا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دور سے آوازیں دینا یہ خلاف ادب، خلاف ادب. آپ کی حیات طیبہ کے اندر بھی حکم یہی تھا کہ جب بات کریں تو قریب جا کر مخاطب ہو کر اللہ کے رسول نام لینے کے بجائے یا رسول اللہ یا رسول النبی الکریم ان الفاظ سے مخاطب ہوں. علماء فرماتے ہیں کہ حضور کی دنیا سے جانے کے بعد بھی یہی حکم ہے کہ جب ان حضرات کو دور سے آواز دینے سے منع فرمایا، جبکہ حضور حیات تھے، حضور حیات تھے، تو ان دنیا سے رحلت اور پردہ کر جانے کے بعد بھی یہی حکم برقرار ہے کہ جب حضور کو مخاطب ہوں تو وہاں قریب جا کر ہوں، یا رسول اللہ کے الفاظ کے ساتھ مخاطب ہوں. جیسے کہ جو حضرات وہاں درود و سلام بھیجتے ہیں تو انہی الفاظ سے بھیجتے ہیں، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر، یا افضل الرسل، افضل البشر. ان کلمات کے ساتھ سلام بھیجتے تو دور سے اس طرح مخاطب کے الفاظ یا رسول اللہ کے کلمات کہنا، جس طرح حضور کی حیات طیبہ میں اس کو خلاف ادب قرار دیا گیا، حضور کی دنیا سے رحلت کے بعد بھی دور سے اس انداز سے مخاطب ہونا یا رسول اللہ، یہ خلاف ادب ہی سمجھا جائے گا. ادب کا تقاضا یہ ہے کہ جب ہم قریب ہوں تو اس قسم کا انداز تخاطب اختیار کریں، اور جب دور ہوں تو یہ کلمات نہ کہیں بلکہ ویسے ہی درود شریف پڑھ لیا کریں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما. مخاطب کے جو انداز، اے اللہ کے رسول، یہ صرف قریب رہتے ہوئے یہ کلمات کہنا ادب کے موافق، دور رہ کر اس قسم کے کلمات کہنا یہ خلاف ادب. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بھی یہی ادب تھا. اسی آیت کے ذیل میں حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ اپنے بڑوں، بزرگوں، اساتذہ، مشائخ، علماء کے لیے بھی ادب کا تقاضا یہ ہے کہ دور سے آواز نہ دی جائے،
قریب جا کر ان سے مخاطب ہوں، والد سے مخاطب ہو رہے ہوں تب بھی قریب جا کر، بڑے بھائی سے، چچا سے، تایا سے مخاطب ہوں، بڑے کسی رشتہ دار سے مخاطب ہوں، کسی شیخ یا کسی عالم سے مخاطب ہوں، تب بھی دور سے آواز دے دینا یہ خلاف ادب ہے. قریب جا کر، قریب جا کر اچھے انداز سے اور آہستہ آواز سے گفتگو کرنی چاہیے اور اپنا مدعا اور موقف بیان کرنا چاہیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں یہ لوگ جب اس وقت حاضر ہوئے، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ ظہر کا وقت تھا، قیلولہ کا وقت تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ دائمی معمول تھا دوپہر کے آرام کا. قیلولہ کہتے ہیں دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے لیٹنے کو کہا جاتا، بھلے آدمی سوئے یا نہ سوئے، نیند آئے یا نہ آئے، نیند آنا ضروری نہیں ہے، بس تھوڑی دیر کے لیے سستا لینا، تھوڑی دیر کے لیے کمر سیدھی کر لینا، بھلے وہ 5 منٹ کا ہی کیوں نہ ہو، اس سے یہ سنت ادا ہو جاتی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت بھی ہے اور آج کے ماہرین عاقل بھی اس کی افادیت کو تسلیم کرتے ہیں کہ انسان مسلسل کام کرتے کرتے تھک جاتا ہے، اس کی طبیعت میں تھکاوٹ آ جاتی ہے، اس کی طبیعت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ کچھ وقت کا وہ آرام کرے، بھلے 5 منٹ کے لیے کمر سیدھی کیوں نہ ہو. ایک رپورٹ کے اندر میں نے پڑھا دوپہر کا تھوڑی دیر کا آرام یہ آدمی کے ہارٹ اٹیک کے خطرے کو کم کر دیتا ہے، ہارٹ اٹیک سے دور ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر اس کا نارمل ہوتا ہے، فالش کے خطرات سے وہ بچ جاتا ہے. آج ہماری زندگیوں میں یہ چیزیں نہیں، قیلولہ نام کی کوئی چیز نہیں، کچھ دینداروں کے اندر، مدرسوں کے اندر تھوڑی بہت قیلولہ نام کی کوئی چیز ہوتی ہے، ورنہ تو ہم تو اٹھتے ہی صبح سو کر 10-11 بجے. بھائی ہمارے تو دن کا آغاز ہی 10-11 بجے ہوتا ہے، حضور کے دن کا آغاز 10-11 بجے نہیں ہوا کرتا، تہجد سے بیدار رہنے کے بعد یا فجر سے بیدار رہنے کے بعد دوپہر تک وہ کام چلتا رہتا، دین کی تبلیغ محنت چلتی رہتی، یا جو مشاغل ضروریات ہیں وہ چلتے رہتے، پھر دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر کا آرام کا، یہ حضور کا معمول تھا. اس معمول اور اس سنت کو زندہ کریں، سنت سمجھ کر کریں. طبی فائدے ضمنی ہیں، اصل سنت ہے، ہم نے حضور کی اتباع میں اس عمل کو کرنا ہے. باقی جو طبی فائدے ہیں، اٹیک کے خطرات، بلڈ پریشر کے خطرات اور فالش کے خطرات، اللہ اس سے بھی حفاظت فرمائے. اس قسم کے امراض کی کثرت اسی وجہ سے کہ ہم جو نبوی علاج ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو علاج کی جو طریقے ہیں، ہم اس سے کافی دور ہیں. سنت کے جو آرام کے مسنون طریقے ہیں اس سے بھی دور ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ حضور جب لیٹتے تھے تو کیسے لیٹتے تھے. حضور کے لیٹنے کا انداز جو دائیں کروٹ پر ہوتا تھا، آج بھی ماہرین طب اس پر متفق ہیں کہ دل کی بیماریاں اس کی وجہ سے کم ہو جاتی، دل کے امراض کم ہو جاتے. اور پھر حدیث مبارک کے اندر آتا ہے کہ استعینوا بالسحر علی صیام النہار، تم سحری کے ذریعے دن کے روزے پر مدد حاصل کرو. وبالقیلولتی علی قیام اللیل، اور دوپہر کے قیلولے کے ذریعے رات کے اٹھنے پر تم مدد حاصل کرو. جو یہ شخص یہ چاہتا ہے کہ رات کو اللہ اٹھنے کی توفیق دے تہجد میں، یا تہجد میں نہ صحیح فجر میں اٹھنے کی توفیق دے، اس کو چاہیے کہ دوپہر کے وقت تھوڑی دیر کا آرام ضرور کر. استعینوا بالقیلولۃ علی قیام اللیل، کہ تم قیلولہ کے ذریعے رات کے اٹھنے پر مدد حاصل کرو. گویا کہ تھوڑی دیر کا دوپہر کا آرام آپ کو فجر میں اٹھنے میں بھی معاون مددگار بنتا. آدمی کی تھکن تقسیم ہو جاتی، جو صبح کی تھکن تھی دوپہر کے قیلولہ کی وجہ سے وہ ختم ہو جاتی. تجربہ شاہد ہے، دوپہر کو جب بھی آرام کا موقع ملتا ہے تھوڑی دیر، رات کو اٹھنے میں بھی راحت ہوتی ہے، اور اس قسم کی تھکان کا یا اس قسم کی ذہنی تھکاوٹ کا آدمی کو احساس نہیں ہوتا. اس سنت کو سنت سمجھ پر بھی عمل پیرا ہو، اور اللہ جل شانہ نے جو طبی فائدے رکھے ہیں وہ بھی اللہ جل شانہ اس کی بنیاد پر عطا فرمائے. تو ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، کہ جو لوگ آپ کو حجروں کے پیچھے سے، حجروں کے باہر سے آوازیں دے رہے ہیں، اکثرهم لا يعقلون، ان میں اکثر لوگ ناواقف ہیں، نادان ہیں،
تو پہلا ادب یہی معلوم ہوا کہ دور سے کسی کو آواز دینا خصوصیت کے ساتھ جو بڑا ہو علمی اعتبار سے یا مرتبے کے اعتبار سے دنیاوی اعتبار سے عمر کے اعتبار سے یہ خلاف ادب ہے. ادب یہ ہے کہ قریب جا کر آواز دی جائے اور اس سے گفتگو کی جائے. وَلَوْ أَنَّهُمْ صَبَرُوا حَتَّى تَخْرُجَ إِلَيْهِمْ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. دوسرا ادب یہ فرمایا کہ اگر یہ لوگ صبر کر لیتے اور آپ کے باہر نکلنے کا انتظار کر لیتے تو لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ تو ان کے حق میں زیادہ اچھا ہوتا, اور اللہ بڑا بخشنے والا بہت رحم کرنے والا ہے. اس سے دوسرا ادب یہ معلوم ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کے حوالے سے کہ آپ کے آرام اور راحت کا خیال رکھنے کا حکم دیا کہ جب آپ اپنی آرام کے غرض سے گئے ہوں تو اس وقت اب آپ کے آرام کا خیال رکھا جائے, اور اس وقت اگر کوئی پہنچے تو آواز دے کر باہر نکالنے کے بجائے آپ کے باہر آنے کا انتظار کریں, اور جب باہر آ جائے تو پھر اس وقت اپنا مدعا اور موقف بیان کریں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آداب آرام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے راحت کو ملحوظ رکھنے کی ترغیب اور تعلیم و تلقین اس آیت کے ذریعے دی گئی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا عمل اس آیت کے مطابق ایسا تھا کہ اگر کسی صحابی سے بھی دین کی کوئی بات سیکھنے کے لیے یا کوئی حدیث سننے کے لیے جاتے تو گھر کے دروازے پر چوکھٹ پر بیٹھ جایا کرتے. حضرت عبداللہ ابن عباس کون ہیں؟ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چچزاد بھائی ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا سے رحلت فرما گئے تھے ان کی عمر محض 10 سال کی تھی. 10 سال کی عمر ہی کیا ہوتی, ہمارے یہاں 10 سال کا بچہ تو کھیل کود میں لہو لعب میں لگا ہوا ہوتا. جب دنیا سے رحلت فرما رہے اس وقت ان کی عمر 10 سال کی تھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ ان کی خدمت سے خوش ہو کر ان کے سر پر ہاتھ رکھا اور یہ دعا دی تھی کہ اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل, اے اللہ اس کو دین کی سمجھ نصیب فرما اور قرآن کی تفسیر کا فہم نصیب فرما. تو مفسر قرآن حضرات صحابہ میں یہ کہلاتے تھے. حالانکہ جس وقت حضور دنیا سے جا رہے ہیں 10 سال کی عمر ہے ان کی, لیکن مفسر قرآن صحابہ میں شمار ہوتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشورے کے لیے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کو اپنے ساتھ بٹھایا کرتے تھے. کوئی بھی کام کرنے سے پہلے مشورہ ان سے لیا کرتے تھے. بڑے بڑے حضرات صحابہ قرآن کی کسی آیت کی تفسیر جاننا چاہتے تو ان سے رجوع کرتے تھے. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے رحلت فرما گئے تو کہنے لگے کہ اب میں کس سے سیکھوں, حضور تو چلے گئے. تو بڑے بڑے جو حضرات صحابہ تھے ان کے پاس جاتے تھے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرات صحابہ میں قرآن کے حوالے سے بڑا ان کا نام تھا, قرائے صحابہ یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام. ایک دفعہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے فرمانے لگے کہ اے عبی مجھے قرآن پڑھ کر سناؤ. اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں عبی سے قرآن سنا کروں. ایسا عمدہ قرآن کریم پڑھا کرتے تھے, ایسا عمدہ قرآن کریم پڑھا کرتے تھے. تو حضور نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ عبی سے میں قرآن سنوں. حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور روتے ہوئے فرمانے لگے کہ آلہ سمانی, کیا واقعتاً اللہ نے میرا نام لے کر کہا ہے؟ کوئی بڑا سردار بھی اگر ہمارا نام لے لیتا ہے تو ہمارے تو وارے نیارے ہو جاتے ہیں, خوشی سے ہم پھولے نہیں سماتے. اللہ ان کا نام لے رہا ہے, کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے. روتے ہوئے جاتے ساتھ ساتھ یہ کہتے کہ اللہ سمانی, کیا واقعتاً اللہ نے میرا نام لے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کی آیات یا قرآن کی تفسیر سیکھنے ان کے پاس جاتے. جب گھر جاتے تو دیکھتے کہ گھر میں بیٹھے آرام گھر میں اندر ہیں تو کھٹکھٹاتے نہیں تھے, دروازے کی چوکھٹ پر چادر بچھا کر بیٹھے جاتے تھے. حضور کے چچا زاد بھائی ہیں, حضور کے چچا کے بیٹے ہیں, لیکن دروازے کی چوکھٹ پر بیٹھ جاتے انتظار کرتے. حضرت عبی جب گھر سے باہر آتے ان کو دیکھتے تو فوراً اٹھاتے گلے سے لگاتے اور کہتے کہ یہ اللہ کے نبی کے چچا کے بیٹے, آپ نے کیوں زحمت کی, مجھے ہی بلا لیا ہوتا یا کم از کم دروازہ کھٹکھٹا لیا ہوتا
تو کہتے ہیں کہ نہیں پیاسا کنویں کے پاس جاتا ہے کنواں پیاسے کے پاس نہیں جاتا. اور پھر یہ جملہ سنایا کرتے تھے العالم فی قومہ کالنبی فی قومہ, کہ کسی قوم کا عالم اس قوم کے نبی کی طرح ہوتا ہے, کسی قوم کا عالم اس قوم کے نبی کی طرح ہوتا ہے. نبی تو نہیں ہوتا لیکن نبی کا وارث, نبی کا قائم مقام ہوتا ہے. اور اللہ نے نبی کے لیے حکم دیا ولو انہم صبروا حتى تخرج الیہ, کہ نبی کو باہر سے آواز مت تو انتظار کرو, ان کے نکلنے کا انتظار کرو. اور آپ قوم کے عالم ہیں, آپ کا وہی مقام وہی درجہ ہے, آپ کے لیے وہی آداب ہیں. جل جل شانو نے اپنے نبی کے لیے آداب بیان فرمایا, لہٰذا انتظار کرتے, انتظار کے بعد جب وہ نکلتے تو پھر وہ بات پوچھ لیا کرتے تھے, دریافت کر لیا کرتے. تو ان آداب کا لحاظ بڑا ضروری ہے. اگرچہ ادب حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق ہے لیکن اپنے بڑے بزرگوں کے لیے بھی ان آداب کا لحاظ رکھنا چاہیے. کسی خاندانی اعتبار سے والد کے پاس جا رہے ہوں, بڑے بھائی کے پاس جا رہے ہوں, چچا کے پاس جا رہے ہوں, تو ان آداب کو ملحوظ رکھتے ہوئے کہ کہیں وہ ان کے آرام کا وقت تو نہیں, کہیں آرام میں خلل تو نہیں ڈالنا, میں آرام میں مخل تو نہیں ہو رہا. ان آداب کی رعایت رکھتے ہوئے جائیں, اور پھر جائیں تو پہلے دریافت کر لیں کہ بھائی مجھے اسی دیر کی بات کرنی ہے, کیا آپ کے پاس فرصت ہے, کیا آپ کے پاس موقع ہے. اگر موقع ہو, کیا پتہ وہ کوئی ایمرجنسی میں ہو, کیا پتہ کسی ضرورت میں ہو یا آرام میں ہو, سخت ذہنی اعتبار سے وہ حاضر نہ ہو, کئی قسم کی مشغولیتیں یا کئی قسم کی آوازیں دماغ میں ہو سکتی, تو ان آداب کو دیکھتے ہوئے اگر انسان ان کی رعایت کرے گا تو یہ تہذیب و تمدن کے خلاف ہوگا. علماء نے لکھا کہ جس طرح بالمشافہ یہ آداب ہیں, فون کے اندر بھی ٹیلی فون کرتے ہوئے بھی ان آداب کو ملحوظ رکھنا چاہیے. لہذا جس طرح جاتے ہوئے ہمیں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ کہیں وہ آرام کا وقت تو نہیں ہے, کہیں ان کے آرام میں یا کسی اور چیز میں مخل تو نہیں ہو رہا. ایسے ہی فون کرتے وقت بھی اس کا لحاظ رکھیں کہ میں فون تو کر رہا ہوں, کہیں ان کے آرام میں مخل تو نہیں ہو رہا, کوئی نماز کا وقت تو نہیں ہے, کھانے کا وقت تو نہیں ہے, آرام کا وقت تو نہیں ہے, کوئی مشغولیت کا وقت تو نہیں ہے. اور اگر فون کر لیں تو فون کرنے کے بعد اول وہلے میں ان سے پوچھ لیا جائے کہ فرصت ہے, وقت اتنی دیر کی بات کرنی ہے, اگر موقع ہے تو بات کر لیا جائے, ورنہ کسی قسم کے جو ہے وہ ناراضگی کا اظہار کیے یا ناگواری کا اظہار کیے بغیر جو ہے نا فون جو ہے نا بند کر لیا جائے. اگر وہ کہہ دیں کہ میں مشغول, بعض روایات کے اندر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک دفعہ ایک صحابی سے ملنے کے لیے گئے جو دور رہتے تھے, گھر کے دروازے پر گئے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دروازے پر زور سے السلام علیکم فرمایا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ادخل. سلام کرنے کے بعد اجازت طلب کی کہ کیا میں حاضر ہو سکتا ہوں, گھر میں داخل ہو سکتا ہوں. صحابی نے سن لیا, سننے کے باوجود انہوں نے جواب نہیں دیا. ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ حضور کی سلامتی کی اور رحمتی کی اور برکتوں کی جو دعائیں مل رہی ہیں وہ مجھے بار بار ملے. پہلی دفعہ جواب نہیں دیا, حضور نے دوبارہ سلام کیا, پھر انہوں نے جواب نہیں دیا, تیسری دفعہ پھر سلام کیا, پھر جواب نہیں دیا. نیت ان کی یہ نہیں تھی, نیت یہ تھی کہ حضور سے میں سلامتی کی دعا لوں, رحمت کی اور برکت کی دعا لوں, اس لیے جواب دینے سے سکوت کیا. تین دفعہ کے بعد حضور جانے لگے, پھر وہ باہر آئے اور ماجرا بیان کیا کہ میرا مقصد یہ تھا کہ آپ سے دعا حاصل کروں, میں نے تو سن تو لیا تھا. حضور نے فرمایا کہ تین دفعہ کے بعد پھر رخصت ہو جانا چاہیے, زیادہ اصرار نہیں کرنا چاہیے. اور دعائیں لینے کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ کسی کو زحمت دے کر دعا لو, دعا آپ اندر بٹھا کر بھی دعا لے سکتے تھے. لہذا ٹیلی فون کے اندر بھی اسی ادب کو ملحوظ رکھا جائے. کچھ حضرات کی عادت ہوتی ہے کہ وہ ایک دفعہ فون ریسیو نہیں کیا, اب مسلسل لگے ہوئے ہیں, بٹن سے ہاتھ ہٹتا ہی نہیں ہے یا بیل سے ہاتھ ہٹتا ہی نہیں ہے, بجاتے رہتے ہیں. یہ سب خلاف ادب چیزیں ہیں. سامنے والے کی آرام اور راحت یہ کسی مخصوص فرد سے متعلق نہیں ہے, کسی بھی بڑے بزرگ کے پاس جائیں یا خاندانی اعتبار سے بڑے کے پاس جائیں یا کسی سے بھی فون پر ہم کلام ہوں تو ان آداب کو ملحوظ رکھیں, اور ان سے پہلے اجازت طلب کریں مجھے گفتگو کرنی.
اچھا بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی فون کرتے ساتھ ہی پوچھتے ہیں آپ فارغ ہیں، لیکن فارغ کوئی بھی نہیں ہوتا، فارغ کوئی بھی نہیں ہوتا، وہ آپ کے لیے فارغ نہیں بیٹھا، وہ پہلے یہ پوچھے مجھے اتنی منٹ بات کرنی ہے، کیا موقع ہے آپ کے پاس گفتگو کا، یہ کہنا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ بھئی آپ فارغ ہیں، فارغ آپ کے لیے کوئی نہیں بیٹھا ہوا اور نہ ہی کوئی ایسا شخص ہے جو فارغ بیٹھتا ہو. ہاں یہ کہ اپنی مشغولیتوں کے دوران وہ وقت نکال سکتا. تو اس لیے ان آداب اور ان چیزوں کا خیال رکھنا ہمیں بھی چاہیے کہ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. آج یہ آداب بری چیزیں ہماری زندگیوں سے دور ہوتی ہوئی جا رہی ہیں، جن کو زندہ کرنے کی اور جن کے احیاء کی ضرورت ہے. اللہ جل شانہ و جل آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. امين برحمتك يا رب.